یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں، امام الانبیاء دیکھوں، حبیب کبریا دیکھوں، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں، امام الانبیاء دیکھوں، حبیب کبریا دیکھوں، منور کر دیا جس نے جہاں گور ہے نما دیکھو، منور کر دیا جس نے جہاں گور ہے نما دیکھو، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو، امام الانبیاء دیکھو، حبیب کبریا دیکھو، قدم باہر مدینے سے تصور میں مدینہ ہے، قدم باہر مدینے سے تصور میں مدینہ ہے، الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھو، الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھو، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو، امام الانبیاء دیکھو، حبیب کبریا دیکھو، وہ مبدا خلق عالم کا درود ان پر سلام ان پر، وہ مبدا خلق عالم کا درود ان پر سلام ان پر، میرے مولا یہ موقع دے کہ ختم الانبیاء دیکھو، میرے مولا یہ موقع دے کہ ختم الانبیاء دیکھو، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو، امام الانبیاء دیکھو، حبیب کبریا دیکھو، در جنت پہ حاضر ہو رسول پاک کے ہمرا، در جنت پہ حاضر ہو رسول پاک کے ہمرا، شفاعت کا یہ منظر یا خدایا میں وہاں دیکھو، شفاعت کا یہ منظر یا خدایا میں وہاں دیکھو، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو، امام الانبیاء دیکھو، حبیب کبریا دیکھو، کبھی ہو حسن کی محفل، کبھی وہ شوق کا منظر،
आंसू की जंजीरों में आशिक की सदा देखो, कभी आंसू की जंजीरों में आशिक की सदा देखो। तमन्ना मुद्दतों से है जमाले मुस्तफा, देखो इमाम मुस्तफा, अंबिया देखो हबीबे किबला।